أنجمن أنجمن الحسيني يوبك دل رجسترد هندو برادرز آدم گر سے آئی ہمارا ماتم سما زنجیر آپ ہمیشہ دیکھتے ہوئے آئے تھے مگر آج ایک ایسی انجمن کے ذریعے حسین کا ماتم کرتے ہوئے دیکھیں گے کیا آپ افسر جنت ہو جائیں گے اور یہ پٹنہ سٹی ایکتا اکھنڈتا کا پریچائک ہے باقی جگہ پر صرف نعرہ سننے کو ملتا ہے کہ ہندو مسلم سکھ عیسائی آپس میں جانتے ہیں کہ کربلا عراق کی سرزمین پہ بسا ہوا ہے اور نہر فرات کے بالکل کنارے ہے مگر جب میں پٹنہ سٹی میں اپنے حسین کا ماتم کرنے آتا ہوں تو بالکل بہار کے تقریباً ہر ضلع والے حاضر ہو چکے ہیں لیکن شہر پٹنہ میں ہم پہلی بار حاضری کی طرف حاضر کر رہے ہیں یہ ہماری بدنصیبی ہے کہ اب تک ہم نے پٹنہ کوئی نہیں پڑھا تھا بمبئی میں ہمیں پڑھا ہم نے سخاوت کا کلمہ سارا زمانہ پڑھتا ہے کہتے ہیں صاف ظفر کہتے ہیں صاف ظفر
एकदम सच्ची बात है ये हम कहते हैं साफ जफर आले पैगंबर की उस पर रहती है हर वक्त नजर पीछे से आना Thank you.
ہے Thank you.
का पुरस्कार देने आए हैं। या हुसैन की सदाएं लगाते हुए इस जुलूस को आगे की मंजिल तक ले चले अपने गाजी अब्बास के अलम मुबारक के साए में, आगे की मंजिल के मालूम شامل ہوں میرا غازی عباس ہے
غازی عباس کے علامہ مبارک کے سائے میں اس جلوس کو آگے کی منزل کی جانب لے چلے ہیں کربلا میں سکینہ کا نوحہ چلے
انتظار کافی دیر سے اس ٹھنڈ میں کر رہے ہیں اس کے بعد فقر بہار انجمن جعفریہ مظفر پور اپنے مخصوص انداز میں یہاں پہ نوحہ ماتم کرے گی خدا کے نور کا مظہر ہو یا اللہ کا لال خدا کے نور کا مظہر ہے آمنا کا لال جہاں رسالت نعرہ تکبیر نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت ماتم ازادارو ماتم ازادارو بند کروائیے وہ بھی ذکر شہید آنے کربلا ہی کر رہے ہیں اس لیے ان کو ماتم ازادارو ماتم ازادارو ماتم ماتم ازادارو ماتم ازادارو ماتم ماتم ازادارو ماتم ازادارو ماتم کرتے ہی رہو صاحب کردار کا ماتم ماتم ازادارو ماتم ازادارو ماتم ازادارو ماتم ازادارو ماتم ازادارو بدعت کی ہوا لاکھ زمانے میں چلے گی بدعت کی ہوا لاکھ زمانے میں چلے گی پھر بھی غم حسین کی یہ شمع جلے گی پھر بھی غم حسین کی یہ شمع جلے گی ہوتا رہے گا عابد بیمار کا ماتم ماتم ازادارو ماتم ازادارو کرتے ہی رہو صاحب کردار کا ماتم ماتم ازادارو ماتم ازادارو ماتم ازادارو
یا حسین یا حسین نام جب بھی لب پہ لے آتے ہیں ہم عباس کا نام جب بھی لب پہ لے آتے ہیں ہم عباس کا ہم پہ ہو جاتا ہے بے پایا کرم عباس کا ظالموں تم اس جہاں میں سب سے ٹکرانا مگر ظالموں تم اس جہاں میں سب سے ٹکرانا مگر ان سے ڈرنا جو اٹھاتے ہیں علم عباس کا ظالموں تم اس جہاں میں سب سے ٹکرانا مگر ظالموں تم اس جہاں میں سب سے ٹکرانا مگر ان سے ڈرنا جو اٹھاتے ہیں علم عباس اور جب مسلمانوں میں پائیں گے عقیدت کی کمی ہو کے ہندو ہم اٹھائیں گے علم عباس کا جب مسلمانوں میں پائیں گے عقیدت کی کمی جب مسلمانوں میں پائیں گے جب مسلمانوں میں پائیں گے عقیدت کی کمی ہو کے ہندو ہم اٹھائیں گے علم عباس کا حضرات چہلم کا موقع ہے دو دن پہلے ہم لوگ شام میں تھے شام وہ دمسکس اور سیریا کا علاقہ جہاں میری شہزادی قید کی گئی وہاں کے مسلمانوں نے فیس بک پہ لکھ کے دیا کہ اگر ماتمیوں کو ہندوستان اور پاکستان سے ویزا دیا گیا تو ہم شہزادی کے روزے کو اڑا دیں گے لیکن وہاں خدا سلامت رکھے ہمارے کونسلیٹ جنرل جو ہماری امبیسی میں ہیں ان کا نام ہے راجو شرما راجستھان کے رہنے والے ہیں انہوں نے کہا جو لوگ بھی امام حسین کا ماتم کرنے کے لیے بھارت سے یہاں آنا چاہتے ہیں ان کو ویزا میں دلاؤں گا اس لیے کہ امام حسین نے بھارت جانے کو کہا تھا تو شام کے لوگوں نے دیوار کھڑی کی تھی آج بھارت کے لوگ یہاں آنا چاہیں یہاں شام کے لوگ دیوار کھڑی کریں تو میں ایسا نہیں ہونے دوں گا اور جب اس کے بعد میں جناب ابو ذر قنطوری صاحب موجود ہیں انہوں نے جب ویزا دے دیا چہلم منا دیا گیا شہزادی کا پرسہ ہوا لوگوں نے خوب ماتم کیا تو انہوں نے ہم لوگوں کو پیغام کہلایا کہ آپ لوگ ایک مجلس اعظم منعقد کریں اس میں ہندوستان کا یہ ہندو کونسلیٹ جنرل بحیثیت سامع بحیثیت عزادار اپنی شہزادی کو پرسہ دینے کے لیے آئے گا انہوں نے بہت منع کیا کہ مجھ سے تقریر نہ کرائی جائے میں نے اصرار کیا وہ تقریر آگے کرنے لگے دو منٹ میں انہوں نے جملے کہے شہزادی کی قسم مینوان وہی جملے میں پیش کر رہا ہوں وہ کہتے ہیں کہ وہ مقتل والی رات وہ قتل والی رات میری دادی مجھ سے کہتی تھی کہ ایک چاندی کی کٹوری میں دودھ لے لو جا کے بابا حسین کے زلجنا کے دلدل کے سموں پہ ڈال دو میں ہر سال یہ کیا کرتا تھا لیکن مجھے نہیں معلوم تھا کہ کربلا کسے کہتے ہیں حسین کسے کہتے ہیں پیاس کسے کہتے ہیں لیکن جب میں بڑا ہوا میں نے لوگوں سے پوچھنا شروع کیا کہ کربلا کسے کہتے ہیں حسین کون تھے حسین کو کیوں قتل کیا وہ کہتے ہیں جب سے مجھے پتا چلا کہ کربلا کیا ہے اس دن سے میں سوچتا ہوں کہ آخر میں زندہ کیوں ہوں وہ دن ہے اور آج کا دن ہے وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی امام حسین کا نام لے کے آنسو نہ بہائے تو مجھ کو اس کے انسان ہونے پہ شک ہے اے مسلمانوں دیکھو کل تم نے متوکل نے ظلم کیا معتصم باللہ نے ظلم کیا ہم کو بغداد کی دیواروں میں چنوایا گیا تاکہ حسین حسین نہ ہو لیکن آج خدا کا شکر ہے کہ بھارت کے چپے چپے میں حسین ہے تلوار کی چھاؤں کے نیچے حسین حسین ہے نیزوں کی نوک پہ حسین حسین ہے ہندوؤں کی زبان پہ حسین حسین ہے ارے عزیزوں میں آپ کی خدمت میں کیا عرض کروں کہ دنیا میں جہاں دیکھیے اداس راج شفق پھول پنکھڑی شبنم اداس راج شفق پھول پنکھڑی شبنم خدا کا ملک ہے لیکن یہ سر حسین خدا کا ملک ہے لیکن اثر حسین کا ہے ہزاروں سر ہیں نمازیں جنہیں بچاتی ہیں نماز کو جو بچا لے وہ سر حسین کا ہے اور یزیدیت جو کہیں منہ چھپائے بیٹھی ہے خدا کا خوف نہیں اس کو ڈر حسین کا ہے یزیدیت جو کہیں منہ چھپائے بیٹھی ہے مردہ آباد اللہم صل علی محمد و آل محمد مولا سلامت رکھے اعظم گڑھ کی سرزمین پہ یہ حسینی یوک دل کے نوجوانوں کو آج 50 سال ہو گئے ماتمی انجمن قائم کیے ہوئے یہ حسین حسین کرتے رہتے ہیں مسلمانوں کو شاید اتنا زیادہ جذبہ نہ ہو جتنا ان ہندوؤں کے پاس جذبہ ہے شاید اسی
के लिए इन्होंने राष्ट्रीय पुरस्कार हासिल किया, राष्ट्रपति से सम्मान इन्होंने हासिल किया, बाल ठाकरे से सम्मान इन्होंने हासिल किया। क्यों? इसलिए कि इमाम हुसैन का नाम लेते हैं। मैं एक बात बताऊं, जिस वक्त पंडित जवाहरलाल नेहरू ने आशूर की छुट्टी दी, उस वक्त मुसलमानों ने यह اعتراض किया कि यह आशूर तो चंद काले कुर्ते वाले मनाते हैं, सारे मुसलमानों का आशूर नहीं है। उन्होंने कहा यह छुट्टी हम मुसलमानों के नाम नहीं देते, इमाम हुसैन के उस विश्वास के नाम छुट्टी देते हैं जो उन्होंने भारत से संबंध बनाया था और कहा था मुझे भारत में जाने दो। और अजीजों, आज भी यह अंजुमन, यह युवा दल, मैं इनका सम्मान करता हूं और इनके सम्मान में चार मिस्रों की छांव में मातम करने के लिए इन्हें बुलाऊंगा कि पराए देश में भी अपनी सी खुट ढूंढ लेते हैं, पराए देश में भी अपनी सी खुट ढूंढ लेते हैं, अली वाले अली वालों की खुशबू ढूंढ लेते हैं। अब मुसलमानों की आंखों को नजर फिर क्यों नहीं आते? फजाइल तो मेरे मौला के हिंदू ढूंढ लेते हैं। नारायण अंजुमन हुसैनी युवक दल, अंजुमन हुसैनी युवक दल जिसके शायर अहले बैत जनाब डॉक्टर फिरोज नाहर पूरी साहब और हमारे मातमी और हमारे हिंदू नौजवान, मैं उनका इस्तकबाल करता हूँ, वो तशरीफ ले आए। मातम हुसैन या हुसैन या हुसैन। हजरात, चूँकि यहाँ दूसरा प्रोग्राम भी हो रहा है, इसलिए अंजुमन हुसैनी युवक दल अज़ा खाना सैयद मुबारक अली में अभी शबेदारी होगी, वहाँ ये हिंदी कलाम भी पढ़ेंगे और फरमाइश कलाम भी पेश करेंगे और इसके बाद हम गुजारिश करेंगे अंजुमन जाफरिया फ़ख्र बिहार। और हम चाहेंगे कि इसके बाद आप लोग वहाँ पहुँचे, इसके फौरन बाद हम चलेंगे और अज़ा खाने मुबारक अली में शबेदारी होगी और वहाँ ये अंजुमन अपने सारे कलाम पेश करेगी, आप सबकी फरमाइशें पूरी होंगी। अंजुमन फ़ख्र बिहार, अंजुमन जाफरिया मुजफ्फरपुर से मैं गुजारिश करूँगा, इसके बाद तशरीफ़ ले आएँ। एक एक चंद आपके लिए, आपके लिए दो एक शेर में पेश कर दूं कि साहब मजलिस में आए साहिब ईमान हो गए, मजलिस में आए साहिब ईमान हो गए, जन्नत में कसर मिल गया मेहमान हो गए, काम आ गई फराख मोहब्बत हुसैन की, कलमा पढ़े बगैर मुसलमान हो गए, कलमा पढ़े बगैर मुसलमान हो गए। हुसैन हुसैनियत, हुसैनियत, यजीदियत, यजीदियत, हिंदुस्तान, हिंदुस्तान, मेरा मौला, मेरा मौला, नारे हैदरी। अंजुमन जाफरिया मुजफ्फरपुर के अराकीन से गुजारिश है कि वो तशरीफ ले आए और उसके बाद अंजुमन हुसैनिया जलालपुर एक मसाहिबी नामा पड़े। जाफरिया मुजफ्फरपुर, और अंजुमन जाफरिया रजिस्टर्ड मुजफ्फरपुर के बाद अंजुमन हुसैनिया जलालपुर एक नौहा पेश करेगी।
سنیں مبلین جہاں جہاں سنیں گے خاص توجہ آپ کی یہ فرش عزا کیا ہے یہ فرش عزا ہے سب کے لیے زہرا کی دعا ہے سب کے لیے یہ فرش عزا ہے سب کے لیے زہرا کی دعا ہے سب کے لیے بند ملاحظہ کریں جا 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 خاص توجہ آپ کی جیسے کہ نبی ہے سب کے نبی جیسے کہ نبی ہے سب کے نبی جیسے کہ علی ہے سب کے ولی عزت بھی یہی سے ملتی ہے شہرت بھی یہی سے ملتی خاص توجہ آپ کی درکار ہے جہاں جہاں مومنین کرام ہے آپ کی خاص توجہ درکار ہے امام زمانہ کے
ظہور کے بعد یہ کلام اور اس پس منظر میں ملاحظہ کریں گے جہاں جہاں حضرات ہیں. مصرع ہے، یقین ہے میرے مولا تیرے ظہور کے بعد. سنیں سلام جہاں جہاں حضرات. جان جان سنیں
Salud.